سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل، اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے جمعہ کی فضیلت۔ جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار کیوں؟ جمعۃ المبارک کی اہمیت۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت ابوالبانہ بن عبد المنذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار ہے اور اللہ تعالیٰ کے ہاں ان سب دنوں سے بڑھ کر ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے بھی بڑا ہوا ہے۔ اس کی پانچ خاصیتیں ہیں۔ اس دن حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہوئی، اور اس دن حضرت آدم علیہ السلام زمین پر اتارے گئے، اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا۔ اس دن میں ایک گھڑی ایسی بھی آتی ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ سے جو بھی سوال کیا جائے عطا ہوتا ہے، بشرطے کہ سوال حرام کام کا نہ ہو۔ اس دن قیامت قائم ہوگی، اور ہر مقرب فرشتہ اپنے رب کے پاس ہو یا زمین و آسمان میں کہیں بھی ہو، وہ جمعہ کے دن سے ڈر محسوس کرتا ہے کہ کہیں قیامت کا دن نہ ہو۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔